28 जुलाई मेरे हस्बैंड इसी बीमारी से एक्सपायर हो गए। इसी बीमारी की वजह से मुझे इतना बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा। लोग इस बीमारी को इतना ज़्यादा लाइटली ना डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं और ना ये मास्क यूज़ कर रहे हैं, और जहाँ पे भी गैदरिंग में मास्क यूज़ नहीं करते हैं। मैं सबसे यही इल्तिजा करती हूँ, तो पहले मास्क इस्तेमाल करिए, हैंड वॉश करिए, डिस्टेंस मेंटेन करिए, क्योंकि ये इस बीमारी का कुछ भी पता नहीं चलता है कि ये कहाँ से क्या होता है और इंसान कब कैसे इंसान के साथ क्या होता है क्या नहीं होता है, और इंसान मरने की कगार तक पहुँचता है। नेशनल हेल्थ मिशन जम्मू कश्मीर द्वारा जनहित में जारी। आदाब नाजरीन, खबरन मज तुहद खैर मकदम। गोड़ खास खबरन पे नजर। मुल्कस अंदर कोविड-19 के नवें मुस्बत मामलन मज कमी नहज जारी, सेहत याबी हुंद शरह त मजीद बेहतर। वजीर आजम नरेंद्र मोदी सज वारियन रियासतन हिंदन फील्ड अफसरन सत मीटिंग, कोविड सूरत हालस तो लूकन आयतन सहूलतन हेतुक जायज। कशीर हिंद सूबाई कमिश्नरन हेत कोविड सूरत हालस जायज, सीनियर डॉक्टरन दितुक लागदार बेमारन हिंद वुछ दाचुक हदायत। तो सबक मरकजी वजीर चमन लाल गुप्ता सुन जमे इंतकाल, लेफ्टिनेंट गवर्नर तक वारियो सियासी लीडरन हुंद इजहार तज़ियत। वन खबर तफसील सान। भारतस मज कोविड-19 के नवें बेमारन तो जेर इलाज बेमारन हंदिस तादादस मज कमी हुंद रुझान वुचन। पतमन 54 घंटन दौरान 4,24,000 खुद ज्यादा बेमार शिफायाब सपदमत, युस जन अख रिकॉर्ड। मुल्कस अंदर शफायाबी हुंद शरह मजीद बेहतर सपदित 65.60% वोतमुत। मुल्कस मज पतमन 54 घंटन दौरान कोविड-19 2,63,000 खुद ज्यादा मामले दर्ज करना आमत, जन अत दौरान 4,369 नफर फौत सपदमत। आज दौरान दुरुस्त मुल्कस अंदर हलाकतन हुंद तादाद 2,68,000 खुद ज्यादा वोतमुत। वनिस ताम आय 14,34,00,000 खुद ज्यादा नफरन कोविड मुखालिफ वैक्सीन करना। जम्मू कश्मीर मज कोरोना कन 3,967 नवें मामलन हुंद तस्दीक सपदमुत। यमो मज 2,263 मामलन हुंद तौलुक कशीर सत, यल जन 1,704 मामलन हुंद तौलुक जम सूबह सत। पचमन 54 घंटन दौरान वायरस सत मुतासर 61 बेमार फौत सपदमत, ताहम 3,853 बेमार शिफायाब सपदमत। वजीर आजम नरेंद्र मोदियन आज रियासतन तो जिलन हिंदन फील्ड अफसरन हिंद जरिए आलमी वबा कात रटने बापत तिहंदन तजुर्बन हंदिस बारस मज कत बात करमज। तमो वोन जे पान कोविड सत असरजदा आसने बावजूद अहदेदार लूकन हिंज खदमत करनस मज लगित। नरेंद्र मोदियन कर असरदार तरीके मामला अंजरावन बापत मकामी फील्ड अफसरन हिंद तारीफ। तमो दित जिले हकीमन इन्फेक्शन रुकावने बापत नवी हकमत अमली मज मरकज की बिला रुकावट मत तुक तो यकीन। वजीर आजमन दित यथ कथ पे जोर जे गेरबंदी मुतलिक मकामी रहनुमा खतूतन पे गि सख्ती सान अमल करने इन, तो यह कथ गि यकीनी बनाने इन लूकन गि जरूरी चीजन हज दस्तियाबी पे कह त असर पेन। तमो रियासतन तो जिलन हंद बापत ऑक्सीजन सप्लाई तम के इस्तेमाल मुनासिब निगरानी पे जोर दितमुत। लेफ्टिनेंट गवर्नर सिंह मुशीर बसीर अहमद खानन कोर आज बडगामिक दौर तो तत हेतु कोविड सूरत हालस जायज। तमो कर DDC तो BDC मेंबरन सत तबादुल ख्याल करनस दौरान ताज़ तरीन हालातन हंदिस बारस मज तफसील तलब। तमो कर जिले कन ताजरन सत कथ करान लॉकडाउन कामयाब बनावनस में लूकन हुंद अथवास तलब। मुशीरन दित लूकन प्रथ किस्म सहूलत फराहम करने अफसरन हदायत। कशीर हिंद डिविजनल कमिश्नर PK पोलेन हेज आला अफसरन हज अकिस मीटिंग दौरान कश्मीर सूबस मज कोविड सूरत हालत साम। तमो कर सूबह किस प्रथ जिलस मज टेस्टिंग, रिकवरी रेट तो पॉजिटिविटी शरह अलाव इलाज मुआलजे सहूलत मुतलिक तफसील तलब। तमो दित ऑक्सीजन जनरेशन प्लांटन तो हस्पतालन हंदन कोविड वार्डन में CCTV कैमरा नस्ब करने ते सीनियर डॉक्टरन कोविड बीमारन हज निगहदाश्त करने ते हदायत। मीटिंग मज सेहत महकमक आला अफसर ते मौजूद। कशीर हिंद सूबाई कमिश्नर PK पोलेन वोनमुत इंतजामिया कोविड वैक्सीन 100 लाख डोज फराहम करने बापत ऑर्डर दितमुत। तमो वोनमुत वादी मज कोविड टीकाकारी हंज अमल जारी। सूबाई कमिश्नरन वोनमुत कश्मीर सूबस मज कोविड बेमारन बेहतर इलाज फराहम करने बापत मुनासिब कदम तुलने तो हस्पतालन मज ऑक्सीजन बेडन हुंद तादाद बढ़ावन। डायरेक्टर सिक्किम सवुर डॉक्टर AG आहंगरन वोनमुत मौजूदा आजमाइशी दौर तो सख्त हालातन मज यह इदार इत्मीनान बख्श सहूलत फराहम करान। तमो वोनमुत कोरोना सत असरजद बेमारन हंद अलाव दोयमन मरीजन तिब्बी सहूलत फराहम करने बापत सिक्किम तिब्बी तो नीम तिब्बी अमल दोह रात काम करान। तमो इदारस प्रथ किस्मुक अथवास फराहम करने बापत LG तो इंतजामिया कन अफसरन हुंद शुक्रिया अदा कोरमुत।
ضلع ترقیتی کمشنر سری نگر محمد اعجاز اسدن ہز متعلقہ افسرن چسٹ ڈیزیز ہسپتال ایس ایم ایچ ایس ہسپتال دور کرت تاکہ نصب کرنے والے نوین آکسیجن پلانٹن ہندس کامہ کارس سان تمو دت چسٹ ڈیزیز ہسپتال مز 1500 LPM صلاحیت ولس طبی آکسیجن پلانٹ کس سلسلس مز تعلق دارن ڈبل شفٹس مز کام کرنک ہدایت یت زن یہ پلانٹ واریاہ جلد آپریشن بناونہ یی تمو دت ایس ایم ایچ ایس ہسپتالس مز 1000 LPM صلاحیت ول زن نو آکسیجن پلانٹ 19 مئیس تام فنکشنل بناونک تہ ہدایت ات موقع پہ تمن ون کووڈس خلاف نظام مزید پائیدار بنانے باپت ہسپتالس مز 290 بسترن ہز صلاحیت بڑھاونہ آمز کورونا ست متاثر نفرن ہز ٹیسٹنگ مز 20 ژنان آئی بڈگام کن کینچن علاقن مز گھر گھر گھس ٹیسٹنگ ہز عمل شروع کرنا ات عمل مز لوک متعلقہ عملس پور اتواز دیوان ضلع انتظامیہ کے حکم مطابق روزی عمل برو کن 5 دہن تام جاری کورونا خلاف صفیاولس مز لڑن والن تمام نفرن سرکار طرف مناسب معاونت فراہم کرنے یوت زن یہ وبا کاپی رٹنے ہیکیت ات سلسلس تحت کر آیوش محکمن سری نگر کام کرن والن صحافین مز قوت مدافعت بڑھاون ول دوا تقسیم تہ پاو ژ ورکنگ جرنلسٹ چہ موجودہ حالاتن ہز عکاسی کرنے باپت کووڈ ہسپتالن مز تہ گسان چیئرمین ڈی ڈی سی کپور عرفان سلطان پنڈت پوری تو ڈی سی کپور امام الدین متعلقہ افسرن ست آز ایس ڈی ایچ کپوار دور کورمت میڈیا ست کت کران ون ڈی سی موصوفن صوبائی انتظامیہ نش 15 آکسیجن کنسنٹریٹر ترجیحی بنیادن پہ حاصل کرنا آمت زن ضلع مز کووڈ ہیلتھ کیئر نظام مزید مستحکم بنانے ہیکیت ڈی سی کر بی ایم او لنگیٹس 15 آکسیجن سلینڈر تہ فراہم پتہ تمو کپور قصبہ کن بازرن ہند معائنہ کرت کورونا کرفیو عمل آوری ہز تسام پلوام ضلع مجھے پتمو 5 دہو پہ کووڈ بیمارن ہند ٹھیک سپدن شرح 60% تام ووتمت یل زن کووڈ سپدن ولس موت کس تعدادس مز کمی آمز پلوامک ضلع ترقیتی کمشنر بصیر الحق چودھری ون ضلع مجھے کووڈ وبا پور پہ قوبوس مز تو لوکن چھن بامبرنچ کھانا تہ ضرورت بنڈپور ضلع مز کورونا کن اثر زدن ہند کل تعداد 7212 تام ووتمت یمن اندر ونکن 1065 معاملہ سرگرم ڈی سی ورمل اویس احمدن ون اکس پریس کانفرنس مز کورونا وائرسک پھیلاؤ رکاونہ باپت موقول کووڈ مخالف اقدام کرنے تمو ضلع مز 304 آئسولیشن بیڈ دستیاب تھونہ آمت شوپینک ضلع انتظامیہ کووڈ وبا کے حوالہ کن تہ افواہس کان نہ تھونچ اپیل کرمز انتظامیہ لوکن کن تہ مدد تو وضاحت باپت قائم کرنا آمتن کنٹرول رومن ست رابطہ قائم کرنے باپت وونمت ضلع انتظامیہ مطابق ضلع مز صورت حال قوبوس مز ہسپتالن اندر آکسیجن سپورٹڈ بیڈ تو افرادی قوت مناسب تعدادس مز دستیاب بڈگام ضلع مجھے کورونا اثر زدن ہند کل تعداد 8177 سپدمت یمن اندر 4035 معاملہ سرگرم ضلع مجھے صحت یابی ہند شرح ون 22.9%. ڈی سی بڈگام شہباز احمد مرزان ون آز اکس پریس کانفرنس مز معلومات تو کووڈ مخالف اقدام ہند تفصیل دان لاک ڈاؤن تو مائکرو کنٹینمنٹ زونن ہند کن معاملن ہندس تعدادس مز ہنا کمی آمز سی پی آئی ایم لیڈر محمد یوسف طارق جموں کشمیر میں تہند ون کووڈ مخالف ویکسین ویسی پہ تشویش باوان وونمت موجودہ حالات ہندس پوت منظرس مز پزِ سرکارس ویکسین دستیابی ہند حوالہ صورت حال واضح کرن وادی مز روز کورونا لاک ڈاؤن کس نتیجس مز آز تہ معمولی زندگی متاثر سری نگرس مز لاگنہ آمژو بندشو کن روز کارباری سرگرمی معطل یل زن ٹرانسپورٹ یون گھن تہ لگاتار بند رود لوکن ہند بلا وجہ یون گھن رکاونہ باپت شہر چن کینژن سڑکن پہ ٹھہر کھڑا کرنا آمت جموں کشمیر اخ سینئر سیاست دان تو بی جے پی ست وابستہ سابق مرکزی وزیر چمن لال گپتا سرگواس سپدمت چمن لال گپتا آئی گۄڈنِکہِ پھِرِ 1967 مز جموں کشمیر قونون ساز کونسلک ممبر ژارنہٕ تم روز 2008 پٮ۪ٹھ 2014 تام اسمبلی ممبر تہ آنجانی گپتاہن کر 1996 1998 تو 1999 مز پارلیمانی حلقہ ادھمپور پٮ۪ٹھ چناون مز جیت درج تم روز 13 اکتوبر 1999 پٮ۪ٹھ اول ستمبر 2001 تام فوڈ پروسیسنگ انڈسٹری ہند مرکزی وزیر مملکت چمن لال گپتا روز 2002 پٮ۪ٹھ 2004 تام اٹل بہاری واجپئی سٕنٛزِ وزارت مز بچاوک وزیر مملکت تہ تۄہہِ پاو ژ چمن لال گپتا کینٛہہ کال برونٛہہ کورونا انفیکشن سپدمت تاہم ٲسۍ تِم امہِ نِش صحتیاب تہِ سپدمٕتۍ جموں کشمیرک لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہاہن چمن لال گپتا سندس فوت سپدنس پہ دھوکہ باوان وونمت انجہنی اخ تجربہ کار سیاست دان ایل جی سند مشیر فاروق خانن تہ چمن لال گپتا سندس فوت سپدنس پہ سٹھے دھوکہ بومت بھارتیہ جنتا پارٹی ہز جموں کشمیر شاخہ چمن لال گپتا سندس انتقال کرنس پہ سٹھے دھوکہ بومت پارٹی ہند ترجمان الطاف ٹھاکرن انجہنی سز سیاسی خدمت ژیتس پاوان دخلد عیالس ست ہمدردی بٲومٕژ نیشنل کانفرنسک صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ کانگریسک سینئر لیڈر غلام نبی آزاد تو سی پی آئی ایم لیڈر محمد یوسف طارق تہ چمن لال گپتا سندس انتقال کرنس پہ دھوکہ بومت
نیشنل کانفرنس معاون جنرل سیکرٹری ڈاکٹر شیخ مصطفیٰ کمالن کرالن مزورن تو کامگارن ہندس حقس مز مالی پیکیجک اعلان کرنے باپت انتظامیہ تعریف کرم تمو ہند اتھ کام کرن والن ہندس حقس مز تہ امی قسم کی پیکیجک مطالبہ کورمت نیشنل کانفرنس کے دویم لیڈرو شمیمہ فردوس تو عرفان شاہن تہ ہنر مندن ہندس حقس مز مالی معاونت کرنک مطالبہ کورمت پہلگام کیو کرالو تو سیاحت ست وابستہ دویمو نفرو تہندس حقس مز مالی پیکیج کے اعلان باپت لیفٹیننٹ گورنرس شکریہ ادا کورمت دوردرشن نیوز ست کت کران وون یمو کرالو ز تہندین بینک کھاتن مز امدادی رقم جمع کرنے آمت اعتماد سازی ہند اکہ قدم رنگ آئی بھارت پاکستان درمیان کمان پوسٹس پہ قائم کمان ٹریڈ پوائنٹس پہ تجارت تو بس سروس چلان فوجن ات پوائنٹس پہ کیفیٹیریا جدید کاری کرم 60 فٹ زیوٹ اخ فلیگ پول کورک نصب یت پہ جنڈ لہران اس زن سالانین خاص پہ سکول تو کالج لڑکن ہند باپت باعث کشش کپوور ضلع مز آو 15 راشٹریہ رائفلز طرف آز اکہ عید ملنک اہتمام کرنے یا دوران کووڈ ضابطن پہ پور پہ عمل کرنا آئی کمانڈر ہیڈ کوارٹر 8 سیکٹر RR تو 15 راشٹریہ رائفلز کمانڈنگ افسرن کر تقریب حصہ دارت امہ ملنک مقصد اس مختلف ایجنسین تو محکمن درمیان تال میل پید کرن وادی مز اسٹرابری میوہ کس پیداوارس مز جان ہریر درج کرنے کملن ومید یمہ وریک پیداوار گھس پتمہ وری کہ مقابلہ دگنہ سری نگر کس گوس علاقہ مز اسٹرابری تلنچ عمل جاری کملن انتظامیہ اپیل کرم تم دین میوہ نیبرم ریاستن سوزنس مز تمن مناسب اتواس پھرس پہ تراو موسمس پہ نظر موسمیات محکمہ پیش گوئی مطابق پگہ شام تام وادی مز موسم عام پہ خشک روزنک امکان سری نگر آواز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 15.8 ڈگری سیلسیس یل زن رات روزمت کم کھت کم درجہ حرارت 10.9 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا جمع آواز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 38.8 ڈگری سیلسیس یل زن رات روزمت کم کھت کم درجہ حرارت 22.6 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا ناظرین ست خبرن ہند بلٹن اند مزید خبرن ہند تفصیل زاننے باپت ہیکو تھی سون فیس بک پیج تو ٹویٹر ہینڈل @DD News سری نگر وچھت امہ علاوہ آسن یم خبر یوٹیوبس پہ دستیاب اس اجازت خدا حافظ.